أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. اسلامك فقہ یوٹیوب چینل کی جانب سے تمام معزز خواتین و حضرات کو خوش آمدید کہتے ہیں. اللہ جل شانہ سبحانہ وتعالی نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا صدقہ اور ماہ رمضان المبارک کی بابرکت گھڑیوں کا صدقہ آپ کو ہمیشہ عزتوں اور سلامتیوں سے شان و شوکت اور رفعتوں سے مالا مال فرمائے. ماہ رمضان کریم کا پہلا عشرہ جاری ہے اور اس کے کچھ روزے گزر چکے ہیں لیکن ابھی کافی اس کے دن پڑے ہیں پہلے عشرے کے. تو سورت فاتحہ کی صورت میں ایک بہت ہی مجرب جید اور مستند عمل لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں. بس دعا کیا کریں کہ اللہ کریم عالم اسلام کی خیر فرمائے, مالک کریم نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا صدقہ ہم سب کو عزتوں اور سلامتیوں سے مالا مال فرمائے. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میں نماز میں مشغول تھا تو رسول گرامی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا تو اس لیے میں کوئی جواب نہیں دے سکا. پھر میں نے آپ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز پڑھ رہا تھا. تو اس پر حضور علیہ السلام نے فرمایا, کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم نہیں فرمایا کہ اللہ کے رسول جب تمہیں پکاریں تو ان کی پکار پر فوراً اللہ کے رسول کے لیے لبیک کہا کرو؟ پھر آپ نے فرمایا, مسجد سے نکلنے سے پہلے قرآن کی سب سے بڑی سورت میں تمہیں کیوں نہ سکھا دوں؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے میرا ہاتھ پکڑ لیا اور جب ہم مسجد سے باہر نکلنے لگے تو میں نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے ابھی فرمایا تھا کہ مسجد کے باہر نکلنے سے پہلے آپ مجھے قرآن کی سب سے بڑی سورت بتائیں گے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ہاں وہ سورت الحمدللہ رب العالمین ہے. یہی وہ سات آیات ہیں ہر نماز میں بار بار پڑھی جاتی ہیں اور یہی وہ قرآن عظیم ہے جو مجھے عطا کیا گیا. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم ایک فوجی سفر میں تھے تو ہم نے ایک قبیلے کے نزدیک پڑاؤ کیا تو پھر ایک لونڈی آئی اور کہا کہ قبیلے کے سردار کو بچھو نے کاٹ لیا ہے اور ہمارے قبیلے کے مرد موجود نہیں ہیں, کیا تم میں کوئی بچھو کا جھاڑ پھونک کرنے والا ہے؟ تو ایک صحابی حضرت ابو سعید خود اس کے ساتھ کھڑے ہو گئے. ہم کو معلوم تھا کہ وہ جھاڑ پھونک نہیں جانتے لیکن انہوں نے قبیلہ کے سردار کو جھاڑا تو اسے صحت ہو گئی. تو اس نے اس کے شکرانے میں 30 بکریاں دینے کا حکم دیا اور ہمیں دودھ پلایا. جب وہ جھاڑ پھونک کر کے واپس آئے تو ہم نے ان سے پوچھا, کیا تم واقعی کوئی منتر جانتے ہو؟ انہوں نے کہا, نہیں, میں نے تو صرف سورۃ الفاتحہ پڑھ کر اس پر دم کر دیا تھا. ہم نے کہا, اچھا, جب تک ہم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کے متعلق نہ پوچھ لیں تو ان بکریوں کے بارے میں اپنی طرف سے کچھ نہ کہو. چنانچہ ہم نے مدینہ پہنچ کر کریم آقا علیہ السلام کی خدمت میں جب یہ بات ذکر کی تو آپ نے فرمایا کہ انہوں نے کیسے جانا کہ سورۃ فاتحہ منتر بھی ہے؟ جاؤ, یہ مال حلال ہے, اسے تقسیم کر لو اور اس میں میرا بھی حصہ نکالنا. یہ اتنی لمبی چوڑے دو حدیثیں سنانے کا مقصد یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ شریف جو ہے جس کا میں آج آپ کو عمل دینے جا رہا ہوں, خدا کی قسم بہت ہی عظمتوں والی سورت ہے. جس گھر میں پڑھی جائے اس گھر میں شیطان داخل نہ ہو, جس دل میں ہو اس دل پہ شیطان کبھی حکومت نہ کرے, اور جس زبان پہ ہو وہ زبان کبھی ناپاک نہ ہو, اور جن جو ہے گھروں میں اس کی تلاوت کی جائے تو وہاں پہ اللہ کریم ان گھروں کے اوپر اپنا خصوصی رحم و کرم نازل فرماتا ہے, فرشتے اپنے پروں سے ان گھروں کے اوپر سایہ کرتے ہیں. انسان کی ہر حاجت گارنٹی سے پوری ہوتی ہے اگر آدمی سورۃ فاتحہ کا ذاکر بن جائے, سورۃ فاتحہ پڑھنے والا بن جائے. قرآن کریم کی یہ ابتدا میں سورۃ موجود ہے. فاتحہ اس کا نام رکھنے کا مطمئنہ ہے کھولنے والی, چونکہ یہ قرآن مجید کے علوم میں بے پایا کی چابی ہے اس لیے بھی اسے فاتحہ کہا جاتا ہے. اس سورت کے اور بھی کئی نام ہیں, مثلا ام الکتاب, ام القرآن,
بخاری شریف میں ہے کہ سورت فاتحہ کا نام ام الکتاب اس لیے رکھا گیا کہ قرآن شریف کی کتابت کی ابتدا اس سے ہوتی ہے، نماز میں قرات بھی اس سے شروع ہوتی ہے۔ ام القرآن اس لیے بھی کہتے ہیں کہ یہ قرآن کی اصل ہے اور جملہ مقاصد قرآن پر مشتمل ہے، تو سارے قرآن شریف کا خلاصہ ہے، تو سارے قرآن کریم کی یہی تفسیر ہے۔ تو اب آپ سمجھ چکے ہوں گے کہ جو عمل آپ نے کرنا ہے سورت فاتحہ کا، اس سورت فاتحہ کی اللہ کریم نے کتنی شان بیان کی ہے، سورت فاتحہ کی مالک کریم نے کتنی عظمت بیان کی ہے اور خود سرکار نے بیان فرمائی ہے۔ تو ایک روایت میں آتا ہے کہ سورت فاتحہ کو جب نازل کیا گیا تو ایک فرشتہ حاضر ہوا، جبریل امین حاضر ہوئے کہ یا رسول اللہ آج وہ فرشتہ آپ کو مبارک دینا ہے جو ابھی تک زمین پہ پہلے نہیں آیا، کیونکہ اللہ کریم نے آپ کو سورت فاتحہ جیسے نور سے مالا مال کیا ہے۔ تو میرے بھائیوں بہنوں بیٹیوں، چلتے پھرتے گھر میں، سفر میں، معاملات میں سورت فاتحہ کم از کم روزانہ 11 مرتبہ، 7 مرتبہ، 3 مرتبہ پڑھ لیا کرو، اللہ کریم اس پڑھنے کے صدقے تمہاری نیک دلی حاجات کو پورا فرمائے گا۔ اب بڑھتے ہیں اس عمل کی جانب۔ غالباً یہ عمل پچھلے رمضان میں بھی میں نے دیا تھا اور الحمدللہ لوگوں نے کافی اسے سراہا اور پھر اس کے اثرات بھی سامنے آئے۔ تو سورت فاتحہ 21 مرتبہ، 21 مرتبہ اس کی تلاوت کرنی ہے، اول آخر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات پہ درود شریف پڑھنا ہے۔ کوشش کریں کہ قرآن کریم سے دیکھ کر پڑھیں، ویسے تو یہ ہر مسلمان بڑے چھوٹے کو یاد ہے، اگر دیکھ کر پڑھیں گے تو ثواب ڈبل ہو جائے گا، دیکھنے کا بھی، قرآن کی زیارت کا بھی اور تلاوت کا بھی، ٹھیک ہے۔ دوسرا باوضو حالت میں عمل ہوگا۔ تو آپ نے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے 11 مرتبہ، درمیان کے اندر 21 مرتبہ، اس پورے عشرے کے اندر کوئی دن ایک مختص کر لیں، کوئی ٹائم مختص کر لیں، گھنٹہ مختص کر لیں، تو 21 مرتبہ سورت فاتحہ شریف پڑھنی ہے۔ کس طرح پڑھنی ہے، یہاں آپ کی توجہ چاہوں گا کہ پڑھنی اس طرح ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین، یعنی کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحیم کی جو میم ہے اسے الحمد کے اللہ الف لام کے ساتھ ملا کر پڑھنا ہے۔ کیسے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین۔ اس طرح آپ نے 21 مرتبہ سورت فاتحہ پڑھنی ہے، اپنا خاص مقصد، خاص حاجت ذہن کے اندر رکھ کر پڑھیں، انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ وقت، وہ دن دور نہیں، اللہ رمضان کی بابرکت گھڑیوں کے اندر ہی مالک کریم میری اور آپ کی نیک دلی تمناؤں کو، جائز حاجات کو پورا فرمائے گا۔ یہ بہت ہی آسان سا اور بہت ہی فضیلتوں والا مجرب عمل آپ کے سپرد کیا۔ کوشش کریں کہ اس ویڈیو کو آگے بھی دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹ سیشن میں کم از کم درود شریف پڑھ کر ایک دفعہ شیئر کر دیں، اس سے زیادہ ہمارا کوئی مطالبہ نہیں۔ چینل سبسکرائب کریں نہ کریں وہ آپ کی مرضی، بہرحال اس عمل کو آپ نے سن لیا ہے تو اپنی زبان سے آگے مسلمانوں تک پہنچائیں تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو۔ دوسری اہم بات کہ ہمارے کمنٹ سیشن کے اندر جو ہم ویڈیو لگاتے ہیں، جو کمنٹ آتے ہیں ان کے اندر مختلف نمبر، کوئی کہاں سے اپنا نمبر دے رہے جی، اس پہ رابطہ کریں، اس پہ ہمارے بھولے بھالے مسلمان بہنیں اور بھائی دھوکے میں آ کر اپنے لاکھوں روپے ضائع کر دیتے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین اسلامک فقہ وظیفہ بتانے کی کوئی پیسے نہیں لیتا، اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی ساتھی رابطہ کرے استخارے کے لیے یا کسی کا نیک کام کے لیے تو بفضل تعالیٰ کوئی چارج، کوئی کسی قسم کے پیسے نہیں ہوتے۔ ہمارا نمبر اگر ہو تو وہ بھی کمیونٹی کے اندر ہوتا ہے، اس کے آگے پیچھے نہیں ہوتا۔ اللہ ہم سب کو آمین و ناصر ہو، یا کوئی نمبر ہم سے کمنٹس کے اندر مانگے تو پھر اسے دے دیا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔